तो गाइस अभी मैं ये ब्लॉग शाम से ही स्टार्ट कर रही हूँ और अभी जल्दी से चलिए चलते हैं और शहादतनामा सुनते हैं। मुफ्ती साहब सुना रहे हैं बाहर शहादतनामा, तो चलिए चलते हैं और सुनते हैं शहादतनामा। मदीना मुनव्वरा में 5वीं तारीख साबान की 4 हिजरी में पैदा हुए थे और 6 महीने अपनी वालिदा माजिदा खातून जन्नत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के सिकम मुबारक में रहे। बवक्त तबल्लत अजीम और गरीब व अनवार नमूदार हुए कि बयान उनका गैर मुमकिन है। उनका अगर कोई तफसील बयान करना चाहे तो बड़ा गैर मुमकिन है। और कोई फर्जंद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक शशे माह सिवाय आपके या हज़रत यहया बिन ज़करिया अलैहिस्सलाम के पैदा होकर जिंदा नहीं रहा। और हज़रत रसूल मुअज़्ज़म पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आपकी विलादत की खबर सुनकर जनाब फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के मकान पर गए और फरमाया कि जल्द दिखाओ मेरे बेटे को। और अस्माए बिन्त कैस कहती हैं कि मैंने एक सफ़ेद कपड़े में लिपटा हुआ हुजूर की गोद में हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दिया। आपने दाहिने कान में तकबीर कही और बाएं कान में इकामत कही और फरमाया ऐ अली क्या नाम रखा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शेर खुदा ने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मेरी क्या मजाल थी कि हुजूर से शपथ करके नाम रखता, मगर दिल में था कि हर्ब नाम रखूंगा। हुजूर ने फरमाया मैं अभी उनका नाम रखने में वही का मुंतज़िर हूँ। हज़रत अली ने फरमाया कि मैं हर्ब नाम रखने का मुंतज़िर था। हुजूर ने फरमाया कि अभी उनका नाम रखने में मैं वही का मुंतज़िर हूँ। इतने में जिब्राईल अलैहिस्सलाम बहुक्म रब्बे ज़लील आए और अर्ज किया कि या रसूलल्लाह अल्लाह ताला अलैहिस्सलाम हुजूर अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के 3 बेटे शब्बीर और शब्बर और मुसब्बर थे। शब्बीर और शब्बर और मुसब्बर थे। ये इब्रानी ज़बान है और अरबी इसकी हसन और हुसैन और मोहसिन है। इब्रानी ज़बान में शब्बीर शब्बर और मुसब्बर ये इब्रानी ज़बान है और अरबी में इसके जब माना निकालते हैं तो माना निकलता है हसन हुसैन और मोहसिन है। सो बड़े साहबजादे का नाम हसन रखा गया और उनका नाम हुसैन रखा गया। तीसरे का नाम मोहसिन होगा। आपने उनका नाम हुसैन रखा। 7वें दिन 2 महीनों से अकीका किया और बाद मुए सर चांदी खैरात की। ऐ मोमिनो इस सिबते रसूल खुदा हुसैन है। दिलबंद फातिमा के खल्फे मुर्तज़ा हुसैन है। प्यारा था ऐसा बेशतर किबरिया के हुसैन। पैदा हुआ जहाँ में युसल्ली अला हुसैन। मादरे मिली बतूल सी गोदी खिलाने को। जिब्राईल आए अर्श से झूला झुलाने को। ये उनका जिक्र हम लोग को है। ये किताब है कि मदारिजुन नबूवत में लिखा है कि फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कि जब तुम सवाल करो कि अल्लाह से मेरा वसीला देकर सवाल करो। लोगों ने दरियाफ्त किया कि या रसूलुल्लाह आपके साथ और किसी का वसीला भी दिया करें। तो फरमाया मेरे अहले बैत और असहाब का वसीला दिया करो। अफजल तरीन तमाम मखलूक से नज़दीक अल्लाह के हैं। और रिवायत ये है कि हज़रत अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कि एक बार हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम एक खैमे के अंदर तकिया लगाए हुए बैठे थे और आपके पास हज़रत अली और हज़रत फातिमा ज़हरा और हज़रत हसन और हुसैन के बेटे थे। जुमला जा निशाना खैमा के बाहर खड़े थे। उसी वक्त आपने आवाज़ से बुलंद फरमाया कि ऐ मुसलमानों सुलह करूँगा उससे जो अहल खैमा से सुलह रखेगा और लड़ूंगा उससे जो लड़ेगा उनसे। दोस्तों उसका जो दोस्त दोस्ती रखेगा उनसे और उनको वही दोस्त रखेगा जो मोहब्बत रखेगा मुझसे और अपने खुदा से। ऐ मुहिब्बानी अहले बैत का जिक्र करना और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़रिए निजात है। जो शख्स इस महफिल मुतबर्रिका में आकर शरीक होता है, कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ता है, अल्लाह पाक उसकी तमाम मकासद दिली मुरादें पूरी करता है। ए अजीज़ों, आज
اولاد و ذکر گوشہ بطول کا ذکر بلند ہوتا ہے، جو شخص آپ کی محبت میں روتا ہے گویا کہ اپنے گناہ آپ رحمت سے دھوتا ہے۔ انسان کی کیا طاقت ہے جو فضیلت اور بزرگی اس محفل اقدس کی بیان کرے۔ یہ محفل ہے خاص آج آل ہبا کی، برستی ہے رحمت یہاں کبریا کی، جو منکر ہو اس پر لعنت خدا کی، جو آبے یہاں اس پر رحمت خدا کی۔ نبی کو نبوت علی کو شجاعت، نبی کو نبوت علی کو شجاعت، حسین ہم نے تم کو شہادت عطا کی۔ یہ ظالم ستالے نہیں رنج ہم کو، یہ روز و ازل ہے یہ مرضی خدا کی، یہ روزہ ازل ہے یہ روز ازل ہے یہ مرضی خدا کی۔ گلا بھی کٹایا گھر بھی لٹایا، گلا بھی کٹایا اور گھر بھی لٹایا، یہ سب اولاد امت پہ ہم نے فدا کی، یہ سب اولاد امت پہ ہم نے فدا کی۔ نہ محشر کا غم نہ دوزخ کا ڈر، نہ محشر کا غم نہ دوزخ کا ڈر ہو جس کو محبت سہے کربلا کی، ہو جس کو محبت سہے کربلا کی۔ جو ذکر حسین آج میں پڑھ رہا ہوں یہ نازل یہاں خاص رحمت خدا کی، وہ نازل یہاں خاص رحمت خدا کی۔ ارباب تواریخ نقل کرتے ہیں کہ عداوت یزید اور ولید کو امام علی مقام سے اور سبب سے تھی کہ حضرت عبد مناف کے 2 لڑکے جڑے ہوئے پیدا ہوئے تھے، پیشانی دونوں کی جڑی ہوئی تھی، تمام جسم و اردہ عبد مناف ان 2 لڑکوں کے نام ہاشم اور امیہ تھا۔ لوگوں نے ہر چند کوشش کی لیکن پیشانی جدا نہ ہوتی تھی، ناچارہ مشورہ کر کے تلوار سے دونوں کی پیشانی جدا کی۔ اس زمانے میں ایک بڑے عالم عرب تھے، انہوں نے کہا کہ تم نے برا کیا جو تلوار سے ان کی پیشانی کو جدا کیا، اب ہمیشہ ان کی اولاد میں پشت در پشت تلوار چلا کرے گی۔ چنانچہ بنی ہاشم اور بنو امیہ میں خوب تلوار چلی، تاریخ اس بات کو کہتی ہے۔ اور پھر ہاشم کی یہاں لڑکا پیدا ہوا، اس کا نام عبد المطلب رکھا گیا، اور امیہ کے لڑکا پیدا ہوا، اس کا نام حرب رکھا گیا۔ حضرت عبد المطلب اور حرب میں بھی خوب تیغ و زنی ہوئی۔ حضرت عبد المطلب کے لڑکا پیدا ہوا، نام اس کا ابو طالب رکھا، اور حرب کے لڑکا پیدا ہوا، اس کا ابو سفیان رکھا گیا۔ اور ابو طالب اور ابو سفیان میں خوب تلوار چلی۔ پھر ابو طالب کے لڑکا پیدا ہوا، نام ان کا علی رکھا، اور ابو سفیان کے لڑکا پیدا ہوا، نام اس کا معاویہ رکھا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کریم اور معاویہ میں خوب تلوار چلی۔ پھر حضرت امیر المؤمنین علی مرتضیٰ کے لڑکے پیدا ہوئے، نام مقدس ان کے حسن اور حسین رکھے گئے۔ حضرت معاویہ کے لڑکا نام خلف پیدا ہوا، نام اس کا یزید رکھا۔ اس یزید خلیف نے وہ سبب اس دائمی عداوت کے حضرت حسین کے ساتھ جنگ کر کے دونوں شہزادوں کو شہید کروا دیا۔ روایت ہے سن 60 ہجری میں 8 دن رجب کے باقی تھے کہ شہر دمشق میں امیر معاویہ یعنی یزید پلید کے باپ نے انتقال فرمایا، اور بجائے باپ کے یزید پلید تخت سلطنت پر بیٹھا اور تمام ملک اہل اسلام پر اپنا تسلط کر لیا، اور ہر ایک شہر و ولایت میں اپنی ویت کے نامے بھیج دیے۔ چنانچہ ایک نامہ ولید بن عقبہ حاکم مدینے کو اس مضمون کو لکھا کہ امیر معاویہ نے وفات پائی اور تمام سلطنت میرے قبضے میں آئی، تو تم کو بتا کے قید لکھا جاتا ہے کہ اس فرمان کے دیکھتے ہی امام حسین رضی اللہ عنہ و عبداللہ بن عمر و عبد الرحمن ابو بکر اور عبداللہ بن زبیر سے میری بیعت لو، اگر وہ کسی طرح کا حلیہ بہانہ نہ کریں تو فوراً ان کے ساتھیوں کا سر کاٹ کر میرے پاس بھیج دو۔ چنانچہ وہ نامہ یزید پلید کا ولید نے امام علی مقام پر بلا کر سنایا، اور حضرت نے فرمایا اے ولید یزید فاسق و فاسق کا کار شراب اور خوار اور زانی ہے، ہرگز اس کی بیعت قبول نہ کروں گا۔ جب آپ نے اس بیعت سے انکار کیا تو اس کو خبر پہنچی کہ حسین رضی اللہ تعالی عنہ میری بیعت سے انکار کرتے ہیں، تب کھولے در پہ آپ کے واسطے خطوط ولید کو بھیجے اور کوفہ والوں کو بھی بہکایا گیا۔ کسی صورت سے حسین ابن علی کو کوفہ میں بلا کر شہید کر ڈالو۔ چند خطوطوں یعنی خطوط کہتے ہیں خط کو، خطوں کی جمع خطوط، اور خطوطوں کو کوفیوں کے بھی
آپ کے پاس اس مضمون کو آئے اور آپ جلد کوفے میں تشریف لائے. یہ تمام لوگ آپ کا دیدار کرنے کا اشتیاق رکھتے ہیں. پھر ایک روز ولید نے آپ کو بلایا اور عرض کیا کہ ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی قتل کی بابت خطوط پر اب چلے آ رہے ہیں. فوق حیران ہوں کہ آپ نے فرمایا کہ ولید تقریر الہی میں کسی کا چارہ نہیں. جن کو دھوکے سے کوفہ بلایا گیا, جن کے بچوں کو پیاسا رلایا گیا, جن کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا, جن کی گردن پہ خنجر چلایا گیا, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام. کر لیا نوش نے شہادت کا جام, جن کو جنت سے جوڑا منگایا گیا, جن کو دوش نبی پر بٹھایا گیا, جن کے بھائی کو زہر پلایا گیا, جن کی گردن پہ خنجر چلایا گیا, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام. جس نے حق کربلا کا ادا کر دیا, اپنے نانا کا وعدہ وفا کر دیا, سب کچھ امت کی خاطر فدا کر دیا, گھر کے گھر کو سپرد خدا کر دیا, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام, اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام. یا نوش جس نے شہادت کا نام, کر لیا نوش جس نے شہادت کا نام. امام دین کو زمانہ سلام کہتا ہے, ذرہ ذرہ جہاں کا سلام کہتا ہے, ذرہ ذرہ جہاں کا سلام کہتا ہے. امام دین کو زمانہ سلام کہتا ہے. تمہاری بہن تمہیں روتی ہے علی اصغر, تمہاری بہن تمہیں روتی ہے علی اصغر. تمہارا ننھا سا جھولا سلام کہتا ہے, تمہارا ننھا سا جھولا سلام کہتا ہے. امام دین کو زمانہ سلام کہتا ہے. نماز تم نے کچھ اس شان سے پڑھی, شان